السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین, نوکر کی ایک نئی ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے میں یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میرے بہت سارے دوستوں نے مجھ سے یہ شکوہ کیا تھا کہ آپ کا چینل ہم یوٹیوب پر سرچ کرتے ہیں تو سرچ آپشن میں آپ کا چینل نہیں آتا. تو ان شکایات کو مد نظر رکھتے ہوئے اور سجیشنز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اپنے چینل کا نام کیریئر اپرچونیٹیز سے چینج کر کے ایک یونیک نام رکھے تاکہ آسانی سے آپ کو وہ یوٹیوب کے سرچ انجن میں مل سکے. تو ہم نے اپنے چینل کا نام کیریئر اپرچونیٹیز سے بدل کر نوکر کی رکھ دیا ہے. نوکر کی کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ اپنے اوپر سرکاری ملازمتوں کے تالے کھلوانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہمارے چینل نوکر کی کو سبسکرائب کریں. تو ناظرین, ویڈیو میں آگے چلتے ہیں. فیڈرل بورڈ آف ریونیو گورنمنٹ آف پاکستان کی جانب سے ویکنسیز کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے. انتہائی زبردست ویکنسیز کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے. اس میں ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ فری آف کاسٹ آپ نے اپلائی کرنا ہے. کسی بھی چالان یا چالان فیس وغیرہ جمع کرنے کی کوئی بھی ضرورت نہیں ہے. بذریعہ ڈاک یا بذریعہ کوریئر آپ نے اپلائی کرنا ہے. مکمل تفصیلات کے لیے آپ ویڈیو آپ نے پوری دیکھنی ہے, ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنا. تو ویڈیو میں مکمل ہم آپ کو تفصیلات بتائیں گے. ویڈیو میں آگے چلتے ہیں. اپلائی کرنے کے لیے بہت آسان طریقہ ہے. سمپلی آپ نے گوگل پر جانا ہے. گوگل پر جانے کے بعد آپ نے سرچ آپشن میں فائنڈ پاک جابس کو سرچ کرنا ہے. سرچ کرنے کے بعد آپ کے ویب سائٹ آپ کے سامنے آ جائے گی. اس پر آپ نے کلک کر دینا ہے. اس کے بعد یہ تمام تفصیلات آپ کی سکرین پر آپ کو نظر آ رہی ہے. تو آپ نے سکرول ڈاؤن کر کے نیچے جانا ہے, ٹوڈے جابس میں جانا ہے, اور پہلے ہی نمبر پر آپ کو یہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی جابس کی جو ہے وہ ایک لائن نظر آ رہی ہے. آپ نے اس پر کلک کر دینا ہے. اس میں ناظرین ایف بی آر جابس 2020 فار میل اینڈ فیمیل گورنمنٹ جابس ان فیڈرل بورڈ آف ریونیو. پوسٹ نیم جو ہے وہ نائب قاصد اور سپاہی کی ویکنسیز ہیں. ایجوکیشن اس کے لیے پرائمری, مڈل اور میٹرک درکار ہے. اور تمام تفصیلات آپ کے ساتھ یہاں پر شیئر کی گئی ہے. نیچے ایک کمپلیٹ ایڈورٹائزمنٹ پیپر بھی ہے. تو ویب سائٹ پر آپ کو مکمل تفصیلات مل جائے گی. اور ایڈورٹائزمنٹ کے لاسٹ میں ایک جو ہے اپلیکیشن فارم بھی دیا گیا ہے. سمپلی آپ نے اپلیکیشن فارم ڈاؤن لوڈ کرنا ہے, اس کو فل کرنا ہے, اور تھرو کوریئر یا تھرو ڈاک آپ نے اس کو سینڈ کر دینا ہے. ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے, ہمارے چینل نوکر کی کو سبسکرائب کیجیے, اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجیے تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز اور اپڈیٹس آپ کو بر وقت ملتی رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.